बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला मोहम्मद। सुनते आए हैं ताकत जमहूर के पास हुआ करती है, लेकिन ये गलतफहमी पाकिस्तान में गलतफहमी ही रह जाएगी और कभी सच साबित नहीं हो सकेगी। लगता है ऐसा ही है। मेरा नाम है डॉक्टर AM सैयद। आप देख रहे हैं मेरी यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। मेरी डिजिटल स्पेस के लिए आपसे सबसे खास रहेगी। पाकिस्तान में 5th जनरेशन वॉर का बाकायदा आगाज़ हो गया है और एक बहुत बड़ा हमला किया है पाकिस्तान के रियासती मफादात पर, पाकिस्तान के रियासती राज़ों के ऊपर और पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा सिक्योर्ड जगह के ऊपर जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस है। हैकर्स ने तकरीबन 100 आवर्स का 100 घंटों का डेटा चुराया है वज़ीर-ए-आज़म हाउस से। कहते हैं कि 8 गीगाबाइट्स का ये डेटा है और इसमें से मुख्तलिफ ऑडियो रिलीज़ भी हो चुकी हैं, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू है, मरियम नवाज़ शरीफ की गुफ्तगू है, वज़ीर-ए-आज़म के पर्सनल सेक्रेटरी की गुफ्तगू है, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की गुफ्तगू है और बहुत से इस किस्म के राज हैं जो बताया जा रहा है मुबैना तौर पर हैकर्स की तरफ से, जो अपनी डिजिटल स्पेस और डार्क वेब यूज़ कर रहे हैं, कि वो इसको गाहे बगाहे वक्तन फ़वक्तन रिलीज़ करते रहेंगे। ये पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा थ्रेट हो सकता है, पाकिस्तान को इससे क्या मसाइल हो सकते हैं, पाकिस्तान की साइबर सिक्योरिटी पर और इंटेलिजेंस ब्यूरो की इंटेग्रिटी पर और उसकी कारकर्दगी पर शदीद किस्म के सवाल उठकर खड़े हो गए हैं। इस ज़मन में आज जो हम डिस्कस करेंगे वो है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का साइफ़र बयानिए के बारे में ऑडियो लीक। इस ऑडियो लीक को हैकर ने 2 हिस्सों में पार्ट 1 और पार्ट 2 करके रिलीज़ किया है। बज़ाहिर ये हिस्से अलग-अलग लगते हैं, लेकिन दरअसल ये एक ही गुफ्तगू का जो है वो तसलसल है, जिसको दरमियान से तोड़कर और सिलेक्ट करके और कॉन्टेक्स्ट के बगैर उठाकर लगा दिया गया है। इस साइफ़र लीक ने जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की गुफ्तगू है अपने साबिक़ सेक्रेटरी आज़म खान साहब से और असद उमर साहब से, शाह महमूद कुरैशी साहब से, इसने पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर और तहलका मचा कर रख दिया है। सोशल मीडिया पर तूफ़ान बर्पा कर दिया है और हुकूमती हल्के और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुखालफिन जो है उनके अंदर एक खुशी की लहर दौड़ गई है और वो उसको हद्दुल मक़दूर तौर पर इसको एक्सप्लॉइट कर रही हैं। देखते हैं कि ये चीज़ क्या है और इस लीक में क्या कहा गया है। लीक आप सबने सुन ली होगी, इसके चीदा पॉइंट पहले डिस्कस कर लेते हैं। ऑडियो लीक नंबर 1 में जो इमरान खान साहब की आई है, उसमें इमरान खान साहब और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब के दरमियान मुकालमा है और उसमें आज़म खान साहब एक ख़ास बात कहते हैं कि इस साइफ़र को मैं मिनट्स में कन्वर्ट कर लूँगा। आज़म खान साहब की आवाज़ सुनी जा सकती है और ये कहते हैं कि वो इस साइफ़र को मिनट्स में कन्वर्ट कर लेंगे और मिनट्स बनाना मेरा काम है, इसमें ये कहते हैं उनको सुना जा सकता है। और फिर उन्होंने इमरान खान साहब से एक जगह पर ये कहा है कि शाह जी को बुलाइए, यानी शाह महमूद कुरैशी साहब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-ख़ारजा हैं, उनको बुलाइए। और ये तजवीज़ आज़म खान साहब की तरफ से इमरान खान साहब को दी जा रही है कि शाह महमूद कुरैशी और फ़ॉरेन सेक्रेटरी को बुलाइए और इस साइफ़र को डीकोड करते हैं, ट्रांसक्राइब करते हैं और इसके मिनट्स बना लेते हैं। इस पर इमरान खान साहब ने जो जवाब दिया है वो भी अहम है, लेकिन इस जवाब में एक ख़ास लाइन है जिसको इमरान खान साहब के मुखालफिन ने बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है। वो लाइन ये है कि हमने इस पर खेलना है। 1-2 दिन के वक्त के बाद ऑडियो लीक नंबर 2 जो इसी सिलसिले के तनाजुर में जारी की गई है, वो हैकर ने इसको जारी किया है। ये ऑडियो लीक जो है इमरान खान साहब, असद उमर साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब के दरमियान की गुफ्तगू है। इसमें जो एक अहम नुक्ता है उसमें असद उमर साहब ये कहते हैं इमरान खान साहब को कि सर आप जानकर लेटर कह रहे हैं, हालांकि ये ट्रांसक्रिप्ट है। एक और जगह पर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि लेटर और जो ट्रांसक्रिप्ट है वो एक ही चीज़ है। आवाम को ट्रांसक्रिप्ट का मतलब समझाना मुश्किल होगा, आवाम को, आम अक्सरियत को ये बात समझ में नहीं आएगी। एक और जगह इमरान खान साहब इस ऑडियो पार्ट 2 के अंदर ये कहते सुनाई देते हैं कि मैं किसी के मुंह से इस मुल्क का नाम सुनना नहीं चाहता, यानी वो अमेरिका की बात कर रहे हैं कि मैं किसी के मुंह से ये सुनना नहीं चाहता कि इस मुल्क का नाम क्या है जिसकी तरफ से साइफ़र वसूल हुआ है। बाकी
जो कुछ بھی اس سائفر کے اندر ہو، یہ مین باتیں ہیں جس پر عمران خان صاحب کے معترضین نے، ان کے مخالفین نے اور ان کے ناقدین نے ہنگامہ برپا کر دیا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ ان کے موقف کی جیت ہو چکی ہے، سائفر نام کی کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی، اور اس پہ عمران خان صاحب نے جو اپنا بیانیہ بنایا ہے، اس پہ جو ان کے اعتراضات سامنے آئے ہیں، پہلے ہم ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ مخالفین کا یہ کہنا ہے، جن میں حکومت شامل ہے، پی ڈی ایم شامل ہے، پیپلز پارٹی شامل ہے، پاکستان مسلم لیگ نون شامل ہے، جے یو آئی شامل ہے، اور وہ ساری 11-12 جماعتیں جو حکومت کے اندر اس وقت شامل ہیں، ان سب کا یہ مشترکہ طور پر موقف ہے۔ اس میں مین میڈیا کے بیشتر چینل بھی شامل ہیں، جن کو یا تو مینج کیا گیا ہے یا ان کی اپنی غالب اکثریت بھی یہی سمجھتی ہے کہ ایسا ہی ہے۔ یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میڈیا کا کردار اس میں کیسا رہے گا، لیکن بہرحال ان کا یہ کہنا ہے، جو عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں، ان کے ناقدین ہیں، کہ ایک جملہ جو یہ ہے کہ ہم نے اس پر کھیلنا ہے، یہی ظاہر کرتا ہے کہ میلا فائڈی کی انٹینشن ہے، اور یہی ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک معمولی چیز کو سیاسی سٹنٹ بنا کر پیش کیا ہے، اور اس کے لیے حکومت اور ریاست کے سب سے بڑے فورم استعمال کیے ہیں، اور اس کھیلنے کے ورڈ کو انہوں نے بہت اچھالا ہے، اور آپ کسی بھی جگہ پر مین اسٹریم میڈیا پر بھی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آڈیو لیک نمبر 1 میں اس جملے کو بہت زیادہ پکڑا گیا ہے۔ اس کے بعد اس پر یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے اس پر بیانیہ بنایا ہے، باقاعدہ سیاست کا ایک نیا رخ استوار کیا ہے، اس پر اپنا بیانیہ بنایا ہے، اور اس پر اپنے سیاست کی فیوچر کی عمارت کھڑی کی ہے، اس وقت جس وقت وہ کمزور ترین پوزیشن کے اندر تھے۔ پھر عمران خان صاحب کے مخالفین کا یہ کہنا ہے کہ اس سے سیاسی فائدہ گین کیا گیا ہے، اور اس میں اس قدر مواد نہیں تھا، اور بظاہر طور پر ان کا کہنا یہ ہے کہ اس سائفر کا وجود ہی نہیں تھا، اس کے وجود کو گڑھا گیا ہے، یہ سٹوری بنائی گئی ہے، یہ آل میڈ اپ سٹوری ہے، اس کون سٹوری کے ذریعے سیاسی فائدہ عمران خان صاحب نے حاصل کیا ہے۔ اس کے بعد تحریک انصاف اور چیئرمین عمران خان صاحب کے مخالفین کا یہ کہنا ہے کہ دھمکی کا لفظ از خود ایڈ کیا گیا ہے، اور اس سائفر کے اندر دھمکی نہیں تھی۔ اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایک طرف وہ یہ بات ماننے سے انکار کرتے ہیں کہ ایسے کسی سائفر کا وجود بھی ہے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ دھمکی کا لفظ سائفر میں ایڈ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کے ناقدین کا یہ بھی خیال ہے کہ انہوں نے جو ہائیسٹ لیول نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس تھا، اس میں بھی غلط بیانی کی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا ایک بڑا مضبوط پوائنٹ یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ سائفر کے اندر کوئی دھمکی واقعی ایگزسٹ کرتی ہے اور اس قدر زیادہ شدید مسئلہ تھا، تو اس دوران ہی OIC کا اجلاس منعقد ہوا تھا، اس میں انہوں نے امریکی مندوب کو کیوں بلایا؟ تو یہ وہ بیسک اعتراضات ہیں جو پی ڈی ایم کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے، جے یو آئی کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، اور عمران خان صاحب کے ناقدین اور مین اسٹریم میڈیا کی طرف سے اٹھائے جا رہے ہیں، اور ہم کو نظر بھی آ رہے ہیں۔ اب دوسرا جو اس کا نقطۂ نظر ہے، جو عمران خان صاحب کے حامیان کا ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف ہے اور کچھ مین اسٹریم چینلز ہیں، 1 یا 2، جیسے کہ ARY نیوز تھا، یا جیسے کہ بول اس وقت ہے، اور غالب اکثریت ہے سوشل میڈیا کی، جن کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کا سائفر بیانیہ بالکل درست ہے۔ اس میں پاکستان کی عوام کی ایک بہت زیادہ کثیر تعداد، غالباً 70% سے بھی زیادہ عوام جو ہیں، وہ جلسوں میں آ کر یہ ثابت کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بیانیے پہ وہ یقین کر رہے ہیں۔ اب انہوں نے اس مسئلے کو اور ان آڈیو لیکس کو جو عمران خان صاحب کے سائفر بیانیے کے متعلق لیک ہوئی ہیں، وہ کیسے لیتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کے حامیان کہ پہلی بات یہ ہے کہ سائفر کا ہونا ثابت ہو گیا ہے۔ جی، یہ تو ہے کہ سائفر کا ہونا ثابت ہو گیا ہے۔ اس گفتگو سے یہ ظاہر ہوتا ہے، اگر یہ گفتگو ریل ہے اور اس گفتگو کو فیک نہیں کیا گیا ہے اور اس کو جو ہے وہ تبدیل نہیں کیا گیا ہے، اگر یہ درست گفتگو ہے اور درست لیک ہے، تو اس سے ایک بات تو صاف ظاہر ہے کہ سائفر موجود ہے جس پر گفتگو ہو رہی ہے۔ تو اپوزیشن کا یہ آئیڈیا، اس زمانے کے اپوزیشن کا جو عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، یعنی آج کی حکومت کا یہ خیال کہ سائفر ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، یہ خیال باطل ثابت ہوتا ہے۔ پھر یہ کہا گیا ہے کہ 8 تاریخ کو، معاف کیجیے گا، 8
تاریخ کو ملاقات ہوئی ہے سائفر کے آنے سے پہلے، یا 7 تاریخ کو ڈونلڈ لو صاحب کی اور امبیسڈر اسد مجید صاحب کی، اور اس ملاقات کے ہونے پر بھی اب کوئی شبہ نہیں رہا ہے، کیونکہ یہ ملاقات ہوئی ہے تبھی اس کا سائفر بنا ہے اور تبھی اس کو ٹرانسکرائب کیا گیا ہے، ایسا کہنا ہے عمران خان صاحب کے حامیان کا۔ پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے 2 اجلاسوں میں، ایک وہ جو وزیر اعظم عمران خان کی موجودگی میں ہوا، ایک وہ جو ان کے بعد ہوا، ان دونوں اجلاسوں میں سائفر کی عدم موجودگی کا یا سائفر کے غیر موجود ہونے کا کوئی بیانیہ نہیں دیا گیا، کوئی ایسی بات نہیں کی گئی کہ سائفر موجود ہی نہیں ہے، تو اس سے بھی عمران خان صاحب کے بیانیے کو تقویت پہنچتی ہے، ایسا کہنا ہے پی ٹی آئی کے حامیوں کا۔ پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ او آئی سی کے اجلاس کی جہاں تک بات کی جاتی ہے، اس وقت تک عمران خان صاحب کا یہ خیال تھا، ایسا کہنا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا، کہ وہ اس سیاسی چیلنج کو جو ان کی حکومت کے لیے اس وقت پیدا ہو رہا تھا اس کو وہ حل کر لیں گے، اور ضرورت نہیں سمجھی گئی کہ اس وقت سائفر کو اوپن کیا گیا، اور اس وقت تک اس لیے امریکہ کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی، اور اس وقت تک امریکہ کا نام بھی نہیں لیا گیا، ایسا کہنا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا۔ پھر سب سے امپورٹنٹ بات جو اس ضمن میں ہم کو یہ دیکھنی ہے، اور جو پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں اور بہت سارے ایسے صحافی حضرات جو عمران خان صاحب کے بیانیے سے متفق ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، اور یہ بالکل بجا بات ہے، اس پہ غور کی ضرورت ہے، کہ جولائی میں انصار عباسی صاحب کا ایک کالم ہے۔ انصار عباسی صاحب بظاہر اور ان کے ٹریک ریکارڈ سے پتہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے مخالفین کے اندر ہیں۔ انصار عباسی صاحب کے ایک کالم میں انہوں نے آڈیو لیک نمبر 1 کے آنے کی خبر بھی دی تھی، اور اس کے کچھ جملے بھی کوٹ کیے تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ آڈیو لیک جو ابھی ہو رہی ہے ستمبر کے اواخر کے اندر، جولائی میں ہی انصار عباسی صاحب نے اپنے کالم کے اندر کیسے اس کو لکھ دیا تھا، اور کس نے ان کو یہ آڈیو لیک کی خبر پہنچائی تھی؟ ظاہر ہے عمران خان صاحب تو نہیں ہو سکتے، ان کے مخالفین ان کے دشمنان نہیں ہو سکتے ہیں، اور یا کیا ذریعہ تھا جس نے انصار عباسی صاحب کو اس وقت تک اس کی خبر دے دی تھی، اور کیا یہ اغلب نہیں ہے اور کیا یہ غالب امکان نہیں ہے کہ اس وقت بھی یہ آڈیوز جو ہیں وہ موجود تھیں اس ہیکر کے پاس، یا ان ہیکرز کے پاس، یا ان عمران خان صاحب مخالفین کے پاس جنہوں نے انصار عباسی صاحب کو دی ہیں، جو آج بھی یہ آڈیوز ریلیز کر رہے ہیں۔ اس سے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا ہو گیا ہے ان آڈیو کے انٹیگریٹی کے اوپر اور ان کی غیر جانبداری کے اوپر۔ ساتھ ہی ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان صاحب کی اس آڈیو کو ریلیز کرنے سے کن لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، اور کیا کون بینیفیشریز ہیں، اور کیا آئندہ آنے والی آڈیوز بھی زیادہ تر عمران خان صاحب کے خلاف ہوں گی یا نہیں ہوں گی۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جو پی ٹی آئی کے حامیان نے اٹھایا ہے، اور اس کا تسلی بخش جواب اب تک جو ہے حکومت نہیں دے سکی ہے۔ پھر ایک اور خاص بات یہ ہے کہ ریسنٹلی ہی، آج کی ہی نیوز ہے یہ 1 اکتوبر کی، کہ وہ جو سائفر تھا وزیر اعظم ہاؤس سے اس کی کاپی چوری کر لی گئی ہے، اور ایسی خبر دی ہے، حکومت نے ریلیز کیا ہے کہ سائفر کو چرا لیا گیا ہے وزیر اعظم ہاؤس سے۔ تو اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا جو ہے سوالیہ نشان مزید کھڑا ہو جاتا ہے کہ سائفر کیسے چوری ہوا ہے اور کس نے چوری کیا ہے، کیا اس کی کوئی اور کاپی موجود نہیں ہے یا اس کی کوئی اور کاپی موجود ہے؟ اگر کوئی اور کاپی موجود نہیں ہے تو پھر کیوں موجود نہیں ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب تو کہتے ہیں کہ انہوں نے متعلقہ افراد کو اور نیشنل سیکیورٹی کونسل کو اس کی کاپیاں دے دی تھیں۔ اگر اس کی کاپی موجود ہے تو اس وقت حکومت کیا ثابت کرنا چاہتی ہے اس بیانیے کے ساتھ کہ سائفر کو اڑا لیا گیا ہے؟ اس سے مزید معاملہ جو ہے وہ گنجلک اور پریشان کن کر دیا ہے حکومت نے، اور بظاہر اس سے عمران خان صاحب کے جو دعوے کو اور ان کے بیانیے کو تقویت پہنچ رہی ہے۔ اب اس کی کچھ ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو آپ کو ڈسکس کرنی ہیں۔ اس آڈیو لیک میں، اسپیشلی آڈیو لیک نمبر 2 کے اندر جس کی ہم بات کر رہے ہیں، کافی جمپس ہیں۔ ناظرین، جمپس ہم کہتے ہیں کہ جب
आप टेक्निकल लैंग्वेज है कि जब आप इसकी ऑडियो वीडियो एडिटिंग कर रहे होते हैं या ऑडियो एडिटिंग कर रहे होते हैं तो ऑडियो की लेयर्स बनती हैं। अगर वो कंटिन्यूस ना हो और अगर वो नेचुरल ना हो और उनको जोड़ा जाए या उनको टेम्पर किया जाए या उनको इंजीनियर किया जाए तो उसके अंदर गैर महसूस तौर पर कुछ जम्स आ जाते हैं, कटने के निशानात आ जाते हैं। ऑडियो लीक नंबर 2 के बारे में तो बहुत सारे माहिरीन का ये कहना है कि तकरीबन 6 जगहों से उसको काटा गया है और उसकी लेयर्स जब आप डिसरप्ट करते हैं तो वो कोई माहिर उनको पकड़ भी सकता है। कोई माहिर अगर बहुत अच्छे तरीके से उनको जोड़े तो फिर वो उनको पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन बहरहाल जो ऑडियो लीक हुई है 2 उसके अंदर 6 जम्स क्लेम किए जा रहे हैं और इससे ये साबित होता है कि उसको जोड़ा गया है और मुख्तलिफ जगहों से उसको काट के अपने मतलब की बातें जोड़ ली गई हैं, ऐसा कहना है पीटीआई के हामियान का। फिर तर्जुमे में, ट्रांसक्रिप्ट में जो उर्दू तर्जुमा आपको मिल रहा है उसमें मर्ज़ी के लफ्ज़ शामिल कर दिए गए हैं और हू बहू अक्सर जगह पर वो ही लफ्ज़ नहीं डाले गए हैं। इसके अलावा एक और ऑब्जेक्शन जो है पीटीआई के लोगों का, वो ये कहते हैं कि पीटीआई मुखालफिन मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल्स जो हैं उसमें एंकर्स जो हैं इस ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर जब उसको कंक्लूड करते हैं तो फिर अपनी मर्ज़ी के और अपने बयानिए के मुताबिक कुछ लफ्ज़ डाल देते हैं। अभी इस ऑडियो को फोरेंसिक नहीं हुआ है, अभी ये साबित नहीं हुआ है कि ये असली भी है या नकली है, ये मास्टर्ड है, इंजीनियर्ड है या मुकम्मल तौर पर फेक है, अभी हमको ये देखना है। इसके बाद खाली इस दिलचस्पी नहीं होगा कि शायद अब तहरीक इंसाफ के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ ही चाहता है। एक ट्विटर आया है फवाद चौधरी की तरफ से जिसमें उन्होंने सिर्फ लिखा है 7 दिन और ये एक मानी इशारा है कि 7 दिन, अगले 7 दिन बहुत अहम हैं और शायद पीटीआई अपनी फाइनल कॉल दे सकती है अवाम को निकलने के लिए। साथ ही हम्माद अजहर साहब का भी एक ट्वीट है जिसमें वो कहते हैं कि अब काउंटडाउन शुरू हो गया है और इमरान खान साहब का एक ट्वीट है और उस पर उन्होंने कहा है कि अब अवाम सड़क पर ही फैसला करेगी। तो आइंदा शायद 1-1.5 हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और लगता ऐसा है कि पीटीआई का, उनके हामियान का, उनके चेयरमैन का पैमाने सब्र लबरेज हो चुका है। वो ये समझते हैं कि अब मसाइल जो हैं वो गुफ्तगू नीति के जरिए हल नहीं होंगे और जो हल करवाने वाले हैं शायद वो इसमें दिलचस्पी नहीं रखते, तो इसलिए अब आवाम अपनी ताकत के ज़रिए मसाइल हल करवाएगी। मेरा, आपका और हम सब का हमें हमेशा ये याद रखना है, सारी सियासी जमातों का, हमारे इदारों का, हमारी फ़ौज का, सबका पहला जो है मकसद और हमारी पहली प्रायोरिटी पाकिस्तान है और उसके मुताबिक ही हमको चलना है। फिर मुलाकात होगी आपसे, सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त रहेगी। आप कमेंट करके बताइए कि आप ऑडियो लीक जो इमरान खान साहब के बारे में हुई है इसको सही समझते हैं या गलत समझते हैं। तब तक के लिए फ़ी अमान।